إذا قربت ساعة يا لها وزلزلت الأرض زلزالها تسير الجبال على سرعة كمر السحاب ترى حالها كمر السحاب ترى حالها كمر السحاب ترى حالها وتنفطر الأرض من نفخة هنالك تخرج أثقالها ولا بد من سائل قائل من الناس يومئذ ما لها من الناس يومئذ ما لها من الناس يومئذ ما لها تحدث أخبارها ربها. بسم الله الرحمن الرحيم. وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. قیامت سے پہلے آخری زمانے میں شر اور فساد بہت پھیل جائے گا، فتنوں کی کثرت اور فتنوں کی شدت ہوگی، اندھیری رات کی طرح فتنے دنیا کو اپنے گھیرے میں لے لیں گے، طاقتور کمزور پر ظلم و ستم کی چکی چلائے گا، لیکن مسلمان ظلم و ستم کے اس دور کے اندر بھی ایک روشن صبح کے طلوع ہونے کا انتظار کریں گے، اور وہ روشن صبح، اس کے طلوع ہونے سے مراد محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اہل بیت سے امام مہدی کا ظہور، جو دنیا پر پھیلے ہوئے ہر طرح کے ظلم و ستم کو ختم کر دیں گے. جیسے زمین ظلم سے بھری ہوئی تھی، ویسے ہی زمین کو عدل سے بھر دیں گے. امام مہدی جو قیامت کی نشانیوں میں سے ایک بہت بڑی نشانی ہے، ان کا نام محمد بن عبداللہ حسنی، سیدنا حسن بن علی رضی اللہ عنہما کی اولاد سے. لیکن ذہن میں سوال پیدا ہوتا ہے کہ مہدی کون ہے، ان کے ظہور کے اسباب کیا ہیں، وہ کہاں سے ظاہر ہوں گے، کیا وہ اس وقت دنیا میں موجود ہیں، دنیا میں ظہور کے بعد ان کے کام کیا ہوں گے، ان کے ساتھی، ان کے پیچھے چلنے والے کون لوگ ہوں گے. آئیے ان سوالات کا جواب اللہ کی شریعت سے لیتے ہیں. ان کا نام محمد، ان کے والد کا نام عبداللہ، سیدہ فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا کی نسل سے، سیدنا علی کی اولاد سے، سیدنا حسن کی اولاد سے، یہ ان کا نام اور حسب و نسب ہے. ان کا نام بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے نام پر، اور ان کے بابا کا نام بھی آقا علیہ السلام کے والد کے نام پر ہوگا. ترمذی اور ابو داؤد میں ہے، رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں لو لم يبقى من الدنيا الا يوم، اگر دنیا کے ختم ہو جانے میں صرف ایک دن باقی بھی رہ جائے لطول الله ذلك اليوم حتى يبعث فيه رجلا مني او من اهل بيتي، دنیا کے ختم ہونے میں اگر ایک دن بھی باقی رہا تو اللہ اس ایک دن کو اتنا طویل کرے گا کہ اس دن میں پھر میرے اہل بیت میں سے ایک شخص کو بھیجا جائے گا.
یعنی مہدی کے لیے شرط ہے کہ وہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اہل بیت میں سے ہوگا. اس کا نام میرے نام پر اور اس کے والد کا نام میرے والد کے نام پر ہوگا. اب اس حدیث میں صراحت ہے کہ مہدی کا نام محمد بن عبداللہ، وہ عبداللہ کے بیٹے، اپنا نام ان کا محمد ہوگا. یہ حدیث رافضیت کا کھلا رد ہے ان کے مہدی کا جن کے بارے میں ان کا دعویٰ ہے کہ محمد بن حسن عسکری ان کے اماموں کے ناموں میں آخری نمبر پہ، بارہویں نمبر پہ آنے والا بارہواں امام ہی امام مہدی ہے. ان کے عقیدے کا رد ترمذی اور ابو داؤد کی روایت کر رہی. اللہ کے نبی نے فرمایا اس کا نام میرے نام پر اور اس کے باپ کا نام میرے والد کے نام پر ہوگا. مہدی کے ظہور کا سبب کیا ہوگا؟ آخری زمانے میں جب فساد بہت زیادہ پھیل جائے گا، ظلم و ستم کا اندھیرا چل جائے گا، عدل دنیا سے مفقود ہو جائے گا، ان حالات میں اللہ ایک نیک شخص کو ظاہر کرے گا جس کے ہاتھوں امت کے احوال کی اصلاح ہوگی. وہ اس ظلم و ستم کو ختم کر کے دنیا کے اندر امن کا گہوارہ اس دنیا کو بنائے گا. مسلمان اس کو مہدی کے نام سے پہچانتے ہوں گے. بہت سے مارکوں کے اندر وہ اہل ایمان کی قیادت کریں گے. وہ صرف مذہبی پیشوا نہیں ہوں گے بلکہ وقت کے امام اور حاکم بھی ہوں گے. مہدی کی صفات کیا ہے؟ ابو داؤد میں ہے، رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مہدی مجھ سے ہوگا، یعنی میری نسل سے ہوگا. پھر آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا اس کی جسمانی صفات اجل الجبہ اقن الانف یملا الارض قسطا وعدلا کما ملئت ظلما وجورا ویملک سبع سنین، وہ چوڑی پیشانی اور لمبی ناک والا، جس کچھ ملکوں کے لوگ آپ نے دیکھے ہیں چپٹی ناک والے ہوتے ہیں، وہ ایسے نہیں ہوں گے، چوڑی پیشانی اور لمبی ناک والے زمین کو عدل و انصاف سے اسی طرح بھر دیں گے جس طرح زمین ظلم اور ستم سے بھری ہوئی ہوگی. اور ان کی حکومت 7 برس تک رہے گی. مہدی کا ظہور کہاں سے ہوگا؟ محمد بن عبداللہ حسنی، ان کا ظہور مشرق کی طرف سے ہوگا. وہ اپنے ظہور کے وقت اکیلے نہیں ہوں گے بلکہ اللہ تعالیٰ اہل مشرق کے بہت سے لوگوں کو ان کی مدد کے لیے تیار کرے گا جو دین اسلام کے حاملین ہوں گے اور اللہ کے راستے میں جہاد کرتے ہوئے جہاد کا عزم لے کر امام مہدی کا ساتھ دیں گے. سیدنا ابو سعید رضی اللہ عنہ وارضاہ فرماتے ہیں کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یخرج فی آخر امتی المہدی یسقی اللہ الغیث، میری امت کے آخری زمانے میں مہدی کا ظہور ہوگا، اللہ اس کے دور میں خوب بارشیں برسائے گا. وتخرج الارض نباتها، زمین اپنی پیداوار بہت زیادہ کرے گی. ویعطی المال صحاحا، وہ لوگوں کو برابری کی بنیاد پہ مال بانٹے گا، مال تقسیم کرے گا. وتكثر الماشية وتعظم الأمة، مویشی مال مویشی کی کثرت ہو جائے گی اور امت ایک عظیم امت اسلام بن جائے گی. علامہ ابن باز رحمہ اللہ فرماتے ہیں ظہور مہدی کا معاملہ مشہور و معروف ہے، اس سے متعلق روایات تواتر کے درجے تک پہنچتی ہے جو ایک دوسرے کی تائید اور تقویت کا باعث بنتی ہیں. بہت سے اہل علم نے ان کے تواتر کا ذکر کیا ہے اور یہ معنوی طور پہ ہے، اس لیے کہ اس کی سند کے طرق بہت زیادہ ہیں، یہ مختلف اسناد سے ہے، مختلف رواس سے اور بہت سے صحابہ سے مختلف الفاظ کے ساتھ مروی ہے. واقعی یہ روایات اس بات پر دلالت کرتی ہیں کہ مہدی کا ظہور شرعی دلائل سے ثابت ہے، ان کا آنا برحق ہے، ان کا نام محمد بن عبداللہ ہوگا. آخری زمانے میں ان کے تشریف آوری سے امت کو رحمت ملے گی. وہ جب آئیں گے تو عدل و انصاف کو قائم کریں گے، ظلم و ستم کا سد باب کریں گے. ان کے ذریعے اس امت کو عدل، ہدایت، توفیق اور لوگوں کی رہنمائی سے نوازا جائے گا. امام مہدی کے بارے میں جو روایات احادیث جو آئی ہیں وہ دو طرح کی ہیں.
وہ احادیث جن میں مہدی کا ذکر تفصیل کے ساتھ ہے اور وہ جن میں صرف ان کی صفات کا ذکر ہے. آج کے دور میں بہت سے فتنے نمودار ہو چکے ہیں اور ان فتنوں کا ظاہر ہونا بھی قیامت کی نشانیوں میں سے ہی ہے. اور ان فتنوں میں ایک بہت بڑا فتنہ انکار حدیث کا فتنہ ہے. وہ ظالم جو کہتے ہیں جی بس ہمیں قرآن کافی ہے, حدیث کی ہمیں کوئی ضرورت نہیں, ہمیں قرآن سے ہی ہدایت لینی ہے, حالانکہ قرآن اس کو کھول کھول کر بیان کرنے والی محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث ہے. اگر حدیث کا کلی طور پہ انکار کر دیا جائے تو انسان قرآن کو سمجھ ہی نہیں سکتا. اگر حدیث کا انکار کیا جائے تو قرآن سمجھ نہیں آ سکتا. قرآن لغت کی کتابوں کو پڑھ کر, لینگویج کی کتابوں کو پڑھ کے نہیں سمجھا جا سکتا. قرآن سمجھنے کا ایک ہی اصول ہے, قرآن حکیم نازل ہوا ہے محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر, اور محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس آیت کا کیا مفہوم بیان کیا ہے. تو قرآن بند تالا ہے, حدیث اس کی چابی ہے, حدیث وضاحت کرتی ہے. وغیرہ قرآن میں آ گیا حکم حج کرو, اب حج کا پورا طریقہ کار کہاں سے ملے گا؟ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے. نماز پڑھو, نماز کا پورا طریقہ کار کہاں سے ملے گا؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے. زکات ادا کرو, اونٹ میں زکات کتنی ہے, سونے پہ کتنی ہے, چاندی پہ کتنی ہے, مال تجارت پہ کتنی ہے, یہ ساری ڈیٹیل ہمیں کہاں سے ملے گی؟ محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے. اور یاد رکھیے, حدیث کا انکار کرنے والے یہ ظالم حدیث کا انکار کرتے ہی اس لیے ہیں کہ ہم اپنی من مانی قرآن پاک کی آیات کے ذریعے کی کریں, کیونکہ حدیث ہر قرآن کی آیت کی وضاحت کرتی ہے. یہ کیسے نازل ہوئی, کب نازل ہوئی, اس کا مفہوم کیا ہے, مصطفیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے اس پہ عمل کیسے کیا. جو احادیث کا انکار کرتے ہیں وہ حقیقت میں قرآن کو اپنے لیے ڈھال بنا کر من مانی کا مذہب اس دنیا کے اندر پھیلانا چاہتے ہیں. منکرین حدیث میں ایک نیا نام جاوید احمد غامدی ہے جو احادیث کا انکار کرتا ہے, احادیث پر زبان دراز کرتا ہے, وہ اور اس کے سابقہ سب کا یہی وتیرہ رہا ہے, حدیث کا انکار کرنے والے محمد الرسول اللہ کا انکار کر رہے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم. جاوید احمد غامدی سے بھی کسی نے سوال کیا شیعوں کے امام غائب اور اہل سنت کے امام مہدی کے حوالے سے, تو وہ کہنے لگا کہ قرآن پاک کے اندر اس کی کوئی وضاحت نہیں ہے اور صحیح احادیث میں بھی اس کا ذکر نہیں ہے. حضرت عیسیٰ کی دنیا میں دوبارہ آمد پر نصارہ اور مسلمان سب متفق ہیں, دوسری جانب ایک مہدی یا آخر الزمان کی آمد اور ظہور کے اہل تشیع اور اہل سنت سب یقین رکھتے ہیں. کہا جاتا ہے کہ دونوں کی آمد اور ظہور کا زمانہ ایک ہی ہوگا, بلکہ مہدی کی پہچان بھی جناب عیسیٰ علیہ السلام فرمائیں گے. درخواست ہے کہ اس کی اصل تفصیل اور حقیقت پر روشنی ڈالے. اہل تشیع تو مہدی کی پیدائش ہو چکنے پر یقین رکھتے ہیں اور امام غائب صدیوں سے مانتے ہیں. قرآن میں ایسی کوئی بات نہیں ہے, کسی صحیح حدیث میں بھی ایسی کوئی بات نہیں ہے. امام مہدی کے بارے میں جو کچھ بھی ہے وہ لوگوں کی زبانوں پر ہے. قرآن مجید کو آپ تو جائیے گھر میں پڑھ لیجئے, خالی ہے بالکل اس سے. یہی معاملہ حدیثوں کا, حدیثوں کی کتابوں میں بھی کسی صحیح روایت میں کوئی ذکر نہیں ہے کسی امام مہدی کے آنے کا. قیامت کی نشانیاں بیان ہوئی ہیں, آثار بیان ہوئے ہیں اور بہت سی باتیں بیان ہوئی ہیں, اور ابھی حدیث جبریل آپ نے دیکھی ہے اس میں بھی بیان ہوئی ہے, لیکن کہیں ذکر نہیں ہے اس کا. حالانکہ جھوٹ بولا اس نے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی صحیح احادیث میں امام مہدی کا ذکر ہے, بخاری و مسلم کی روایات میں اس کی صفات کا ذکر ہے, لیکن یہ حدیث کا انکار کرنے والے صحابہ کرام کے منہج کو چھوڑ کر, سلف صالحین کے منہج کو چھوڑ کر اپنی مرضی کا دین اپنے آقاؤں کو راضی کرتے ہوئے, یہود و نصارہ کو راضی کرتے ہوئے وہ دین امت کے سامنے پیش کرنا چاہتے ہیں جو جس دین کا صلی اللہ علیہ وسلم سے رشتہ نہیں. قرآن پاک کے اندر امام مہدی کی طرف اشارہ ہے اور احادیث کے اندر صراحت اور وضاحت ہے. قرآن حکیم کی ایک آیت ہے, لہم فی الدنیا خزی ولہم فی الآخرۃ عذاب عظیم,
ان کے لیے دنیا میں ذلت اور رسوائی اور آخرت میں بڑا عذاب ہے. اس آیت کی تفسیر بیان کرتے ہوئے امام المفسرین علامہ ابن جریر رحمہ اللہ امام سدی کا قول بیان کرتے ہیں کہ ان کی دنیا میں ذلت اور رسوائی اس وقت ہوگی, یہود و نصارہ کی دنیا میں ذلت اور رسوائی جو اس آیت کے اندر موجود ہے خزیون, یہ ذلت اور یہ رسوائی ان کے لیے اس وقت ہوگی جب امام مہدی کا ظہور ہوگا. وہ قسطنطنیہ کو فتح کریں گے اور انہیں تہس و نہس کر دیں گے, یہ ان کی ذلت اور رسوائی کا معاملہ ہے. رہا عذاب عظیم تو وہ قیامت کے دن اللہ ان کو جہنم کی آگ میں جلا کر دے گا, اور نہ ہی وہ ان کی موت آ کر ختم ہوگا جہنم کے اندر, نہ تو موت آئے گی کہ ان کا عذاب ختم ہو جائے. وہ عذاب عظیم ہے جو ان کفار کو جہنم میں ملنے والا ہے, اور دنیا کے اندر ان کی ذلت جب اب امام مہدی کا ظہور ہوگا وہ ان کو تہس نہس کریں گے, قسطنطنیہ کو فتح کریں گے, خنزیر کو قتل کریں گے, صلیب کو توڑ دیں گے. قرآن حکیم کی اس آیت سے امام المفسرین یہ بیان کرتے ہیں کہ اس سے مراد یہ ہے. امام قرطبی رحمہ اللہ اپنی تفسیر میں امام قتادہ جو تابعی ہیں ان کا قول نقل کرتے ہیں کہ دنیا میں ان کی ذلت اور رسوائی امام مہدی کے ظہور کے وقت ہوگی جبکہ وہ ان کے شہروں کو فتح کر لیں گے. امام ابن کثیر رحمہ اللہ اکرمہ امام سدی اور وائل بن داؤد سے روایت کرتے ہیں نقل کرتے ہیں کہ انہوں نے دنیا میں ذلت اور رسوائی کی تفسیر خروج و ظہور امام مہدی بیان کی ہے. امام شوکانی رحمہ اللہ تفسیر میں بیان کرتے ہیں دنیا میں ان کی ذلت اور رسوائی اس وقت ہوگی جب امام مہدی کا ظہور ہوگا, وہ قسطنطنیہ کو فتح کر لیں گے اور انہیں ہلاک کر دیں گے, یہ دنیا کے اندر ان کی ذلت اور رسوائی ہے. قرآن حکیم کی اس آیت سے سلف صالحین نے یہ موقف اپنایا ہے. جو دین اسلام کو سمجھنا چاہتا ہے صحابہ کرام کے منہج پر, اس کے لیے لازم ہے کہ وہ قرآن کو ویسے سمجھے جیسے مصطفیٰ علیہ السلام کے صحابہ نے سمجھا اور اپنے تابعین کو سمجھایا. ابو داؤد میں ہے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں المہدی من عطرتی من ولد فاطمہ, مہدی میری اولاد سے ہوگا, فاطمہ الزہرا کی نسل سے ہوگا رضی اللہ تعالی عنہا. علامہ ناصر الدین البانی رحمہ اللہ اس حدیث کی سند کو جید قرار دیتے ہوئے لکھتے ہیں کہ اس حدیث کا انکار تو امام مہدی کا انکار کرنے والے بعض اہل علم جن میں علامہ ابن خلدون بھی ہیں وہ بھی اس حدیث کو ضعیف قرار نہیں دے سکے. امام مہدی کے حوالے سے بعض روایات ضعیف ہیں اور کچھ روایات صحیح ہیں. اگر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کسی مسئلے میں کوئی ایک حدیث صحیح سند کے ساتھ ہم تک پہنچ جائے وہ مسئلہ دین محمد ہے صلی اللہ علیہ وسلم. ماننے والے کے لیے ایک فرمان رسول علیہ الصلوۃ والسلام کافی ہے. جو یہ اعتراض کرتے ہیں کہ یہ موضوع روایات ضعیف روایات, امام علامہ ابن خلدون بھی اس روایت کو صحیح تسلیم کر کے گئے اور اسے ضعیف نہ کہہ سکے. رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک فرمان, آپ کی ایک حدیث, ایک روایت صحیح سند سے امت تک پہنچ جائے کسی بھی مسئلے میں, ماننے کے لیے وہ ایک حدیث کافی ہے. اور جس نے تباہ کرنی ہے اپنی عقل کی, اپنے نفسانی خواہشات کی, اپنے من مانے عقیدوں کی, اس کے سامنے احادیث کا انبار بھی لگا دیا جائے تو وہ تسلیم کرنے کے لیے تیار نہیں ہوتا. حضرت قتادہ رحمہ اللہ فرماتے ہیں میں نے حضرت سعید بن مسیب رحمہ اللہ سے پوچھا کیا واقعی مہدی ہوں گے, انہوں نے جواب دیا یہ حقیقت ہے. میں نے پوچھا وہ کن میں سے ہوں گے, انہوں نے کہا وہ قریش میں سے ہوں گے. میں نے پوچھا قریش کے کس خاندان سے ہوں گے, انہوں نے کہا بنی ہاشم سے. میں نے کہا بنی ہاشم کے کس شاخ سے, انہوں نے کہا بنی عبد المطلب سے. میں نے کہا بنی عبد المطلب کے کس گھر سے, انہوں نے کہا سیدہ فاطمہ کی اولاد سے رضی اللہ تعالی عنہا. مسند احمد میں ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس وقت تک قیامت قائم نہ ہوگی جب تک یہ دنیا ظلم اور ستم سے بھر نہ جائے, جب تک یہ دھرتی ظلم و ستم سے نہ بھر جائے قیامت قائم نہ ہوگی. پھر میری آل میرے اہل بیت میں سے ایک آدمی ظاہر ہوگا جو دنیا کو اسی طرح عدل و انصاف سے بھر دے گا جس طرح یہ ظلم و ستم سے بھری ہوگی. مسند احمد میں ہے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا اس وقت تک قیامت قائم نہ ہوگی
جب تک میرے اہل بیت میں سے میرے ہی نام کا ایک شخص حاکم نہ بن جائے، میرے ہی نام کا ایک شخص دنیا میں حاکم نہ بنے، اس وقت قیامت قائم نہ ہوگی۔ اس حدیث کے تین طرق ہیں اور تینوں کی اسانی صحیح ہیں۔ اس حدیث کو علامہ احمد شاکر نے بھی صحیح قرار دیا۔ حضرت مجاہد ایک صحابی سے بیان کرتے ہیں، انہوں نے فرمایا مہدی کا ظہور تب ہوگا جب بے قصور جان کو قتل کیا جائے، جب قتل و غارت ظلم و ستم عام ہو جائے گا پھر امام مہدی کا ظہور ہوگا۔ ابن ماجہ اور مسند احمد میں ہے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا المہدی منا اہل البیت یصلح اللہ فی لیلہ، مہدی ہمارے اہل بیت میں سے ہے، اللہ ایک ہی رات میں ان کی اصلاح فرما دے گا، ایک ہی رات میں اصلاح فرما دے گا۔ اس سے مراد اللہ تعالیٰ اسے خلافت کے لیے تیار کر دے گا، ایک ہی رات میں خلافت کے لیے تیار کر دے گا، یعنی اسے اس لائق بنا دے گا، توفیق عطا فرما دے گا، قیادت و حکمت کی ایسی صفات عطا فرمائے گا جو پہلے اس کے پاس نہ ہوگی۔ اور اس کے ایک معنی یہ بھی ہے کہ اللہ تعالیٰ ایک ہی رات میں یا رات کے کسی لمحے میں ان کے تمام معاملات کو سدھار دے گا، ان کی شان بڑھا دے گا۔ اہل علم عقل و دانش والے لوگ وہ ایک ہی رات میں اس کی خلافت پر متفق ہو جائیں گے۔ سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میرے اہل بیت میں سے ایک آدمی مکہ المکرمہ میں ظاہر ہوگا جس کی خبر سفیانی نامی ایک شخص کو دمشق میں ہوگی، وہ اپنی ایک فوج روانہ کرے گا، لشکر بھیجے گا جسے وہ شکست دے گا، پھر سفیانی خود اپنی فوج لے کر چلے گا، اور جب وہ چٹیل میدان میں پہنچے گا تو اس کی پوری فوج سارا کا سارا لشکر زمین میں دھسا دی جائے گی، اور ان میں سے ایک شخص کے سوا کوئی باقی نہیں بچے گا، پورا لشکر ہلاک ہو جائے گا، زمین میں دھسا دیا جائے گا سوائے ایک آدمی کے، ایک آدمی بچے گا۔ یہ حدیث امام بخاری و مسلم کی شرط کے مطابق صحیح ہے، صحیح مسلم، ترمذی اور ابو داؤد میں ہے۔ ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایک شخص بیت اللہ کی پناہ لے گا، اس پہ حملہ کرنے کے لیے ایک لشکر بھیجا جائے گا، اور جب وہ لشکر ذوالحلیفہ کے میدان میں پہنچے گا تو زمین میں دھسا دیا جائے گا۔ یہ حدیث صحیح مسلم کے اندر موجود ہے۔ وہ لشکر آئے گا اس بیت اللہ میں پناہ لینے والے شخص کو مارنے کے لیے، اور زمین پھاڑ کر اس کو زمین کے اندر غرق کر دیا جائے گا۔ علامہ شمس الحق عظیم آبادی عون المعبود میں اور علامہ عبد الرحمن مبارک پوری تحفۃ الاحودی میں لکھتے ہیں کہ اس حدیث میں مذکور شخص جو بیت اللہ میں پناہ لینے والا ہوگا اس سے مراد امام مہدی ہے۔ علامہ ابن حجر رحمہ اللہ فرماتے ہیں بیت اللہ میں پناہ لینے والا امام مہدی ہوگا، اس کو مارنے کے لیے لشکر آئے گا اور اللہ اس پورے لشکر کو زمین میں دھسا دے گا۔ مسند احمد میں اور صحیح مسلم میں ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ینزل عیسی بن مریم فیقول امیرهم تعالی صلی بنا، عیسی علیہ السلام کا نزول ہوگا، مسلمان نماز کے وقت پر مسلمانوں کا امیر عیسیٰ علیہ السلام سے کہے گا آئیے اور نماز پڑھائیے، فیقول لا ان بعضکم علی بعض امیر، عیسیٰ علیہ السلام فرمائیں گے نہیں یہ امام ہی جماعت کروائے اور میں اس کے پیچھے نماز پڑھوں گا، تمہارا بعض تمہارے بعض کے اوپر امیر ہے، لیکرم اللہ هذه الامة، اللہ نے اس امت کو یہ عزت یہ مقام اور یہ شرف دیا ہے۔ عیسیٰ علیہ السلام اس دنیا پر آئیں گے مسلمانوں کے امیر کے پیچھے نماز پڑھیں گے، وہ شریعت محمدیہ اسی کو دنیا کے اندر پھیلانے کے لیے تشریف لائیں گے، اسی شریعت کا پیغام عام کریں گے، اور مسلمانوں کا امیر اس وقت جماعت کرائے گا۔ اس حدیث کے معنی یہ ہے کہ دجال امام مہدی کے زمانے میں ظاہر ہوگا، پھر جب سیدنا عیسیٰ علیہ السلام اسے قتل کرنے کے لیے نازل ہوں گے تو امام مہدی ہی مسلمانوں کے قائد ہوں گے، اور عیسیٰ علیہ السلام اور باقی تمام مسلمان امام مہدی کی امامت میں نماز ادا کریں گے۔ عیسیٰ علیہ السلام کا نزول ہوگا، دجال بھی اسی وقت ظاہر ہوگا،
امام مہدی جماعت کروائیں گے، عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام امام مہدی کی امامت میں اور باقی تمام مسلمان ان کے پیچھے نماز ادا کریں گے. مسند احمد میں ہے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یبایع لرجل ما بین الرکن والمقام، حجر اسود اس کے درمیان ایک شخص کی بیعت کی جائے گی. ولن یستحل البیت الا اہلہ، اس خانہ کعبہ اس گھر کی حرمت اس کے رہنے والے ہی پامال کریں گے، اور جب وہ اس کی حرمت کو پامال کر دیں گے تو پھر عربوں کی ہلاکت اور بربادی کے بارے میں مت پوچھو. پھر حبشی آئیں گے جو کعبہ کو تباہ و برباد کر دیں گے، اور اس تباہی کے بعد اللہ کا یہ گھر کبھی بھی آباد نہیں ہوگا. اس تباہی کے بعد یہ گھر پھر دوبارہ آباد نہ ہوگا. یہی وہ لوگ ہوں گے جو بیت اللہ کا خزانہ نکال کر لے جائیں گے. حجر اسود ایک شخص کی بیعت کی جائے گی، اور وہ شخص امام مہدی ہوں گے جن کی بیعت بیت اللہ کے اندر کی جائے گی. بخاری و مسلم میں ہے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کیف انتم اذا نزل ابن مریم فیکم و امامکم منکم، تم اس وقت کس حال میں ہوں گے جب تمہارے اندر عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کا نزول ہوگا اور تمہارا امام تم ہی میں سے ہوگا. عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کا نزول ہوگا، تمہارا امام تم ہی میں سے ہوگا، اور یہاں امام سے مراد امام مہدی ہیں. ان کے پیچھے آ کر عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام بھی نماز ادا کریں گے. جب ہم تاریخ پر نظر دوڑاتے ہیں تو ہمیں بہت سے لوگ امام مہدی ہونے کے دعوے دار نظر آتے ہیں. کہیں پہ کوئی مہدی ہونے کا دعوے دار کھڑا ہو جاتا ہے، کہیں پہ کوئی دعوے دار کھڑا ہو جاتا ہے. ابھی چند دن پہلے ہی میں نے اخبار میں پڑھا کسی عرب ملک کا باشندہ آیا اور حجر اسود کے قریب کھڑے ہو کے اس نے شور بجانا شروع کر دیا، میں امام مہدی ہوں، میں امام مہدی ہوں. اس کی بیعت کرنے والا تو کوئی نہیں آیا، پولیس نے گرفتار کر کے جیل میں ضرور ڈال دیا. امام مہدی خود اپنے لیے بیعت کا سوال نہیں کریں گے، لوگوں سے ڈیمانڈ نہیں کریں گے، بلکہ زبردستی لوگ ان کی بیعت لیں گے. وہ خود لوگوں سے نہیں کہیں گے آپ کے ووٹوں کا بہترین حقدار، وہ ووٹ مانگیں گے نہیں، وہ بیعت کا سوال نہیں کریں گے. وہ اپنے مہدی ہونے کا اعلان، جیسے بہت سے لوگوں نے مختلف زمانوں میں تاریخ کے مختلف ادوار میں مہدی ہونے کا دعویٰ کیا، آئیے مہدی ہونے کے دعوے داروں پر بھی ایک نظر دوڑائیں. وہ کون کون سے لوگ تھے جنہوں نے مہدی ہونے کا دعویٰ کیا اور وہ سب کے سب جھوٹے تھے. ان میں سب سے پہلے رافضیوں کا یہ عقیدہ ہے، ابو بکر، عمر، عثمان، عائشہ، حفصہ، اصحاب رسول، اہل بیت رسول کے دشمن رافضیوں کا یہ عقیدہ ہے کہ وہ بھی امام مہدی کا انتظار کر رہے ہیں. بارہویں امام کا انتظار ان کے ہاں بھی ہو رہا ہے. چٹھیاں لکھ لکھ کے، پرچیاں لکھ لکھ کے، آٹے کی گولیاں بنا کے، ہر شہر کے دریا پر جا کر وہ کنوؤں میں اور دریاؤں میں چٹھیاں لکھ کر ڈالتے ہیں امام صاحب نو، واسطہ ہی خدا دا باہر آ جا بڑی کٹ کھا لی. وہ امام باہر نہیں آندا، یا وہ باہر آتا نہیں ہے، یا کوئی اسے آنے نہیں دیتا. امام صاحب کو غار میں چھپایا ہوا ہے اور ہر وقت آواز لگاتا ہے یا قائم آل محمد، جلدی باہر آ جا، جلدی باہر آ جا. رول گئے اسی. اب غار پہ جو مجاور بیٹھے ہیں کہتے ہیں تمہارا دماغ خراب ہے، ہم اس کو باہر آنے دیں گے؟ یہ باہر آ گیا ہمارا دھندا ختم ہو جائے گا. اب اسی کے نام پہ تو سارا کھا رہے ہیں، سارا چندہ مل ہی اسی کے نام پہ رہا ہے. اور اگر کوئی وہاں پہ چھپا ہوا ہے نکلنے کی کوشش کرے تو اہل سنت سے پہلے اس کے اپنے جو مجاور ہیں دوبارہ اندر وار دیں گے، تو نہ باہر آئے تو روئی ساڑی، ہماری روزی روٹی لگی ہوئی کیوں خراب کرتے ہو؟ یہ دھوکہ ہے، یہ جھوٹ ہے، یہ فراڈ ہے، یہ قصے ہے، یہ کہانی ہے، یہ ذاکروں کی من گھڑت باتیں ہیں. تو وہ انتظار میں ہے امام مہدی کے، اور وہ ان کا بارہواں امام ہے. اس کا نام محمد بن حسن عسکری ہے، اور حدیث اللہ کے نبی کی آپ نے سنی ابو داؤد کی کہ اس کا نام ہوگا محمد بن عبداللہ، محمد بن حسن
آپ نے فرمایا اس کا نام میرے نام پہ، اس کے باپ کا نام میرے باپ کے نام پہ، اس کا نام ہے محمد بن حسن عسکری. اور رافضی کہتے ہیں کہ وہ حسن بن علی کی اولاد سے نہیں بلکہ حسین بن علی کی اولاد سے ہیں. حسن بن علی کی اولاد سے ہونے میں حکمت کیا ہے کہ جس طرح حضرت حسن، سیدنا حسن، میرے نبی کے پھول، میرے نبی کے شہزادے، میرے نبی کی خوشبو، امت کے سردار، جس کے بارے میں رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا حسن میرا یہ بیٹا سردار ہے، اور ہو سکتا ہے اللہ مسلمانوں کی دو جماعتوں کو اس کے ہاتھ پہ اکٹھا کر دے گا. مسلمان جب انتشار کا شکار تھے، حضرت علی رضی اللہ عنہ کی شہادت کے بعد سیدنا حسن خلیفۃ المسلمین بنے، اور پھر خلافت امیر معاویہ کو دے کر ان کے حق میں بغیر دنیا کے کسی لالچ پہ ایک اللہ کی رضا کے لیے اور امت کو اکٹھا کرنے کے لیے اور بہتے ہوئے خون کے سسٹم کو روکنے کے لیے دنیا کی حکومتوں کو امیر معاویہ کے حوالے کر دیا، خود دستبردار ہو گئے. اور ان کے دور میں اتنا بھی خون نہیں بہا جتنا ایک مکھی کے مرنے کا خون بہتا ہے. مسلمانوں کا خون اسی دن رک گیا جس دن حسن بن علی نے خلافت سنبھالی. ان کی اولاد میں سے ہوں گے، اور وہ بھی ویسے ہی دنیا کے اندر عدل و انصاف کو برپا کریں گے جیسے دنیا ظلم و ستم سے بھری ہوگی. ان کا عقیدہ ہے کہ یہ امام 260 ہجری میں سامرا کے ایک غار میں داخل ہوا. اس وقت داخل ہوتے وقت محمد بن حسن عسکری کی عمر 5 سال تھی. اب 5 سال کا بچہ اور اس کو غار کے اندر داخل کر دیا. اب جو ان سے پوچھو کہ فلاں چیز کہاں ہے، جواب ملتا ہے کہ امام غائب لے کے چلا گیا. ان کا بڑا رونا پیٹنا ہے کہ مصحف فاطمی تھا، یہ جو تمہارا مصحف ہے قرآن ہے یہ صحیح نہیں ہے، اس میں اضافے ہوئے، کمیے ہوئی، نقص ہوا، زیادتی ہوئی. ہم کہتے ہیں چلو اگر واقعی اس قرآن میں کوئی نقص ہے، کوئی کمی، کوئی بیشی ہوئی تو جو اصل قرآن ہے وہ دے دو. کہا وہ جو مصحف فاطمی تھا وہ ہمارا امام صاحب لے کر غائب ہو گیا. اگر تمہاری بات کو سچا مان لیا جائے تو کتنا بڑا ظلم ہے کہ کتنے سال گزر گئے مسلمان اصلی قرآن پڑھنے سے محروم ہے، وہ کلہ لے کے بیٹھے ہوتے اور 5 سال کا بچہ وہ قرآن اٹھا کر گیا کیسے. کہتے ہیں 5 سال کی عمر میں ہمارا امام مہدی سامرا کی غار کے اندر چلا گیا، اور اس وقت سے اب تک غار میں زندہ ہے، اسے موت نہیں آئی، آخری زمانے میں اسی غار سے باہر آئے گا. ہم کہتے ہیں تمہارا یہ اصول انسانیت کے حوالے سے اللہ کی سنت کے خلاف ہے. یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ 260 ہجری میں وہ امام صاحب غار میں داخل ہوئے اور آج 1432 چل رہا ہے اور ابھی تک انہیں موت نہیں آئی. اللہ کے انبیاء کو جو اس بارے میں امام سے افضل ہے، خود رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو، سیدنا علی کو، سیدنا حسن کو، سیدنا حسین کو موت آئی، وہ موت کے شکار ہوئے، وہ شہید ہوئے، اللہ کی جنتوں میں گئے. جب ہم مصطفیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے لیے لفظ موت کا استعمال کرتے ہیں تو یاد رکھیے اللہ کے نبی کی ادنا سے ادنا توہین کرنا بھی کفر ہے. مصطفیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی ادنا سی گستاخی انسان کو وادی ایمان سے نکال کر وادی کفر میں داخل کر دیتی ہے. لیکن لوگوں، دنیا میں پھیلا ہوا یہ عقیدہ کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے لفظ موت کا استعمال گستاخی ہے، یہ غلط عقیدہ ہے، یہ خلاف واقع عقیدہ ہے. قرآن نے خود مصطفیٰ علیہ السلام کے لیے لفظ موت استعمال کیا، انک میت وانہم میتون. صحابہ کرام نے مصطفیٰ علیہ الصلوۃ والسلام، میرے آقا کی عزت پر میرے ماں باپ قربان ہو جائیں، میرے بچے قربان ہو جائیں، ہماری گردنیں کٹ جائیں، مصطفیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی عزت کو بیان کرتے ہوئے، ان کی حفاظت کرتے ہوئے، ان کے دین کی حفاظت کرتے ہوئے صحابہ نے میرے آقا کے لیے لفظ موت استعمال کیا. سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا مات النبی، اس سے کوئی یہ ظالم امت کو دھوکہ نہ دے
کہ ہم لفظ موت استعمال کر کے مصطفیٰ کی گستاخی کر رہے ہیں، ہم گستاخ رسول کو کافر جانتے ہیں، لیکن یہ لفظ تو آقا کے لیے قرآن نے استعمال کیا، یہ نبی کی گستاخی نہیں ہے. ہاں اگر تم کسی اور کے بارے میں یہ عقیدہ رکھو کہ اس کو موت نہیں آتی، اس کے لیے بقا ہے، تو یہ رب کی گستاخی ہے، کیونکہ موت اگر کسی پہ نہیں آ سکتی تو ایک عرش والا اللہ ہے، باقی ساری کائنات اس کے لیے فنا ہے، اس دنیا کو ختم ہونا ہے، اس دنیا سے اٹھ جانا ہے. تمہارا یہ عقیدہ قانون فطرت کے خلاف ہے. جب اللہ کے انبیاء پر موت آئی، صلحاء پر موت آئی، صحابہ کرام پر، اہل بیت پر موت آئی، سیدنا علی، سیدہ فاطمہ، سیدنا حسن، سیدنا حسین، جب ان پہ موت آئی رضوان اللہ علیہ اجمعین، تو پھر یہ کیسے موت سے بچ سکتا ہے؟ آئیے رافضیوں کی کتابوں کی طرف چلتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ وہ اپنے امام مہدی کے بارے میں کیا عقیدے لے کر بیٹھے ہیں. ملا باقر مجلسی اپنی کتاب حق الیقین میں 12ویں امام، امام مہدی کے ظاہر ہونے کے بعد وہ کیا کچھ کرے گا، وہ اعمال نقل کرتے ہیں، بیان کرتے ہیں. اور پھر سوچئے جن اعمال کی طرف رافضیوں کا امام اشارہ کر رہا ہے کہ ہمارا مہدی آ کر یہ کرے گا، ایسا اعمال اور عقیدہ کرنے والا انسان مہدی تو دور کی بات ہے، مسلمان بھی ہو سکتا ہے یا نہیں، مومن بھی ہو سکتا ہے یا نہیں. وہ کہتے ہیں امام صاحب جب ظاہر ہوں گے تو برہنہ ننگے ظاہر ہوں گے. انا للہ و انا الیہ راجعون. ظالمو، امام صاحب کی عزت کر رہے ہو یا امام کی بےزتی کر رہے ہو؟ آپ کو کہنا چاہیے تھا کہ امام صاحب آئیں گے جنت کی پوشاک پہنی ہوئی ہوگی، امام صاحب آئیں گے لباس فاخر ہوگا، یا فاخر نہیں سادگی سے بھی آئیں گے تو دو چادریں لی ہوئی ہوگی، ایک چادر لی ہوئی ہوگی، کوئی شے بھی نہیں، امام آئے گا اور برہنہ. سوچنے پہ انسان مجبور ہو جاتا ہے کہ یہ عقیدہ کیوں بیان کرتے ہیں. وہ اس لیے کہ امام کے نام پہ تو ساری عمر کھاتے میں گزار دی انہوں نے، پیسہ دو امام کو یہ پہنچانا ہے، پیسہ دو امام کو یہ پہنچانا ہے، چندہ دو امام کو یہ دینا ہے. تو کہیں گے تم نے چندہ ہی کم دیا تھا، ہم سپلائی پوری نہیں دے سکے. جب وہ باہر نکلیں گے بیچارے تو بغیر لباس کے ہوں گے. رافضیو تمہیں مبارک ہو، تمہارا امام ننگا باہر آئے اور تم اس کی بیعت کرنے کے لیے آ گیا، یہ امام مہدی نہیں ہو سکتا، تم نے جھوٹ لکھا ہے امام مہدی کے بارے میں. وہ کس کی نسل سے ہے؟ سیدہ فاطمہ کی نسل سے، جس کی شرم، جس کی حیا، جس کی غیرت، جس نے کہا تھا علی جنازہ رات کو اٹھانا. فاطمہ بات کیا ہے، جنازہ رات کو کیوں اٹھے؟ کہا فاطمہ نہیں چاہتی اس کے کفن کی چادر پہ بھی غیر محرم کی نظر پڑ جائے. کس کی نسل سے، کس کی اولاد سے، جس نے شرافت کا دودھ پیا، محمد کریم کی اولاد، اور لوگوں کے سامنے برہنہ ہو کر آئے. انا للہ و انا الیہ راجعون. یہ تمہارا کچھ ہوگا اہل ایمان، اہل ایمان جس کی نشانی مصطفیٰ علیہ السلام کی احادیث بیان کر رہی، وہ اس کے بالکل برعکس ہے. حق الیقین جو ایران سے تباہ ہوئی، اس کے 527 پہ لکھا ہے امام مہدی ظہور کے بعد کرے گا کیا؟ اللہ کے نبی نے کیا فرمایا تھا؟ ظلم و ستم بڑھ چکا ہوگا اور مہدی ظہور کے بعد اس ظلم کو ختم کر کے عدل و انصاف کو قائم کرے گا، زمین کو ویسے انصاف سے بھر دے گا جیسے وہ ظلم سے بھری ہوگی. لیکن یہ کیا کہتے ہیں ملا باقر مجلسی حق الیقین صفحہ 527 پر کہ مہدی ظہور کے بعد کفار سے پہلے اہل سنت کے علماء کو قتل کرے گا. انا للہ و انا الیہ راجعون، لا حول ولا قوۃ الا باللہ. تو یہ مہدی صاحب ظلم ختم کرنے کے لیے آئیں گے یا ظلم کرنے کے لیے آئیں گے؟ ایک مہدی کی تصویر مصطفیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی احادیث ہمارے سامنے رکھ رہی ہے، وہ ظالم نہیں، وہ جابر نہیں، بلکہ وہ عدل و انصاف والے ہوں گے، وہ دین اسلام پر چلنے والے ہوں گے. اور ایک تصویر تم پیش کر رہے ہو
کہ وہ یہودیوں سے پہلے، عیسائیوں سے پہلے، ہندوؤں سے پہلے، کفار سے پہلے، سب سے پہلے وہ اہل سنت کو قتل کرے گا، اور جو مصطفیٰ کی سنت کو ماننے والوں کو قتل کرے گا اس کا اپنا ایمان کہاں باقی رہے گا؟ بحار الانوار ملا باقر مجلسی کی کتاب ہے، اس میں وہ لکھتے ہیں امام قائم آل محمد نئی شریعت اور نئے احکامات لے کر آئیں گے. امام قائم آل محمد نئی شریعت لائیں گے، نئے احکامات لائیں گے، یہ تمہارا دعویٰ ہے؟ اور مصطفیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کا فرمان ہے لا نبی بعدی، میرے بعد کوئی نبی نہیں، میں آخری نبی، تم آخری امت. اللہ کا اعلان، مالک کا فرمان، اللہ نے ہمارے لیے اس دین اسلام کو پسند کیا جو قیامت کی دیواروں تک کے لیے. یہ شریعت محمدیہ، یہ دین اسلام قیامت تک کے لیے ہے. اب نہ کوئی نیا دین آئے گا اور نہ ہی کوئی نئی شریعت، نئے احکامات آئیں گے. اور اگر اسلام کے علاوہ کوئی اور دین کوئی چاہے گا تو اللہ اسلام کے علاوہ کسی اور دین کو قبول ہی نہیں کرتا. آئیے اللہ کی کتاب سے سنتے ہیں وَمَنْ يَبْتَغِ غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا فَلَنْ يُقْبَلَ مِنْهُ وَهُوَ فِي الْآخِرَةِ مِنَ الْخَاسِرِينَ. جو شخص اسلام کے سوا کسی اور دین کو تلاش کرے اس کا دین قبول ہی نہیں کیا جائے گا اور آخرت میں وہ نقصان پانے والوں میں ہوگا. احادیث رسول نے تو ہمیں یہ بتایا کہ امام مہدی ظلم و ستم کا خاتمہ کریں گے، مسلمانوں کی قیادت کریں گے، عیسیٰ علیہ السلام کے نزول ہوگا، دجال سے مارکہ برپا ہوگا، مسلمانوں کے امام ہوں گے. اور تمہاری کتابیں جو کچھ ہمیں بتا رہی ہیں کہ وہ اسلام کا نام ہی نہیں لیں گے بلکہ شریعت بھی نہیں لے کر آئیں گے اور احکامات بھی نہیں لے کر آئیں گے. رافضیوں کے امام غائب کا، امام مہدی کا ایک اور کام سنیے. ملا باقر مجلسی حق الیقین صفحہ 464 پہ لکھتا ہے امام مہدی ابو بکر و عمر کو قبر سے نکال کر سزا دے گا. انا للہ و انا الیہ راجعون، لا حول ولا قوۃ الا باللہ. کروڑ امام مہدی ہو، کروڑ قائم آل محمد ہو، کروڑ بارہویں امام ہو، ایک کروڑ تمہارا بارہواں امام ابو بکر کی جوتی سے اڑنے والے خاک کے ایک ذرے کے برابر نہیں ہو سکتا. جس کے بارے میں آقا علیہ السلام نے فرمایا ابو بکر و عمر سے بہتر انسان پر سورج طلوع ہی نہیں ہوا. اور تم اس ظالم کی تصویر کشی کرتے ہو کہ وہ آئے گا اور وہ آ کر نعوذ باللہ ابو بکر و عمر پر کو سزا دے گا، ان پہ کوڑے برسائے گا. انا للہ و انا الیہ راجعون. تمہاری ایسی عقل پہ، تمہارے ایسے دین پہ سوائے افسوس کی اور کچھ نہیں ہو سکتا. امام صاحب کہتے ہیں چلتے ہوئے آئیں گے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر کے پاس، لوگوں سے سوال کریں گے کیا یہ قبر میرے دادا کی ہے، جد امجد کی ہے؟ لوگ کہیں گے ہاں. سوال کرے گا یہ اس کے ساتھ اور دفن ہونے والے کون ہیں؟ جواب ملے گا ابو بکر عمر ہے. کہے گا ان کی قبروں کو پھاڑو، نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ، ان کی لاشوں کو باہر نکالو. لاشیں باہر نکالی جائیں گی وہ ویسے ہی تر و تازہ ہوگی جیسے ابھی دفن ہوئی ہے. ان کو ایک درخت کے اوپر، خشک درختوں کے اوپر لٹکا دیا جائے گا، وہ درخت دوبارہ ہرے بھرے ہو جائیں گے. اور پھر یہ ظالم ان کو درے مارنے کا اور ان کی لاشوں کو جلانے کا، ان درختوں کو آگ لگانے کا حکم دے گا. انا للہ و انا الیہ راجعون. جیسے تم مصطفیٰ کے صحابہ کے دشمن ہو، تمہارا یہ بارواں بھی تمہاری طرح مصطفیٰ کے صحابہ کا دشمن ہے، ایسے امام سے ہمارا کروڑ دفعہ برات کا اعلان ہے. یہ تم نے فرضی قصے گھڑ رکھے ہیں، فرضی کہانیاں گھڑ رکھی ہیں، وگرنہ صحابہ اور اہل بیت میں محبت کی داستانیں ہیں، صحابہ اور اہل بیت میں رشتے دار یہ ہے،
صحابہ اور اہل بیت میں نکاح اور تعلقات ہیں، وہ ایک دوسرے سے بیٹیے لیتے رہے، بیٹیے دیتے رہے. سیدنا عمر آئے تھے سیدنا علی کے پاس، کہا تھا میرے آقا کا فرمان ہے قیامت کے دن ہر نسب و حسب ٹوٹ جائے گا، خاندانی رشتہ داریاں حسب و نسب ختم ہو جائے گا سوائے محمد الرسول اللہ کے نسب کے. علی میرا جی چاہتا ہے کہ میرا نکاح بھی مصطفیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے خاندان میں ہو جائے، میں بھی اس حسب و نسب میں شامل ہو جاؤں. اور سیدنا علی رضی اللہ تعالی عنہ اپنی بیٹی کا نکاح محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی سیدنا عمر سے کرتے ہیں. یہ تمہاری کہانی ہے، یہ تمہارا جھوٹ ہے، یہ تمہارے مولویوں کی لکھی ہوئی حکایتیں ہیں جس کا سچائی سے دور کا بھی رشتہ نہیں ہے. صحابہ کرام اور اہل بیت تو آپ اس میں رشتہ داریاں کرنے والے، تعلق رکھنے والے، محبتیں کرنے والے. ملا باقر مجلسی اپنی کتاب حیات القلوب صفحہ 901 پر لکھتا ہے نقل کفر کفر نباشد، کہ جب ہمارا قائم آل محمد بارواں امام امام مہدی ظاہر ہوگا، نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ، وہ عائشہ کو زندہ کرے گا اور پھر اس پہ حد جاری کرے گا. تمہارے ایسے گندے عقیدے پر رب کی کروڑ لعنتیں برسے. محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی عزت، میرے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی زوجہ محترمہ، مومنوں کی ماں، جس کے بارے میں سوال کرنے والے نے کیا تھا آقا کائنات میں سب سے زیادہ پیار کس سے کرتے ہو، کہا عائشہ سے کرتا ہوں. کہا مردوں میں کس سے کرتے ہو، کہا عائشہ کے بابا سے کرتا ہوں. تم اس کے بارے میں اپنی گندی زبان کو دراز کرتے ہو، ایسے اعمال کرنے والے شخص کو اللہ کی قسم اہل ایمان کا یہ ادنا سا بیٹا مسلمان تسلیم نہیں کرتا. وقت کا امام تو بڑی دور کی بات ہے، جس طرح رافضی خود اللہ کے دشمن ہیں، رسول اللہ کے دشمن ہیں، اہل بیت کے دشمن ہیں، ازواج رسول کے دشمن ہیں، اصحاب مصطفیٰ کے دشمن ہیں، انہوں نے سمجھا کہ وہ جو آخری آنے والا ہے وہ بھی ہمارے مذہب پہ چلنے والا ہوگا. نہیں، امام مہدی جس کی تعریف مصطفیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی احادیث بیان کرتی ہے، وہ عدل و انصاف کرنے والے، وہ اہل ایمان کی قیادت کرنے والے، وہ کفر اور شرک کو مٹا کر اس دھرتی پہ ظلم کو ختم کر کے اس دھرتی کی اصلاح کرنے والے ہوں گے. ہم تمہارے عقیدوں سے بھی برات کرتے ہیں اور تمہارے آنے والے کی ان کرتوتوں سے بھی برات کرتے ہیں. جس نے دنیا میں نہ ظاہر ہونا ہے نہ ہوگا، 260 ہجری کا چھپا ہوا آج تک نہیں نکلا تو قیامت تک نہیں نکلتا. وہ کہتے ہیں جی آپ کو نہیں پتا معرفت دی گل ہے، وہ خوف کی وجہ سے چھپے تھے. اس وقت انہیں اپنی جان پر خوف تھا مخالفوں کا کہ کوئی اسے قتل نہ کر دے، اس لیے غار میں چھپ گئے. ہم کہتے ہیں عقل مندو ہوش کے ناخن لو، اب تو یہ خوف ختم ہو گیا، اب تو تمہارے پاس کئی ملک ہیں، وہ کسی میں آ کر پناہ لے لے، کوئی اس کو پناہ دینے کے لیے تیار نہیں، اب تو یہ بہانہ بھی ختم ہو گیا کہ وہ خوف کی وجہ سے چھپے تھے. انا للہ و انا الیہ راجعون. پھر سوال پیدا ہوتا ہے اگر وہ زندہ ہیں اپنی غار کے اندر تو سوچو وہ اتنے عرصے سے غار میں چھپے ہوئے کیوں ہیں؟ امت برباد ہو رہی ہے، امت ہلاک ہو رہی ہے، وہ باہر تشریف لا کے امت اسلامیہ کی باغ دوڑ کیوں نہیں سنبھالتے؟ اس وقت سے چھپے ہوئے ہیں، وہ کس وقت کا انتظار کر رہے؟ مسلمانوں سے ملک چھینے جا رہے، ارے اللہ کی کتاب کو جلایا جا رہا، اس موقع پر وہ باہر نہیں آئے، پھر یاد کر لو وہ قیامت تک باہر نہیں آئیں گے. یہ تمہاری من گھڑت قصے اور کہانیے ہیں جو تم نے مال کھانے کے لیے امام صاحب کے نام پہ مشہور کر رکھی ہے. امام ابن کثیر رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ احادیث میں مہدی محمد بن عبداللہ کے بارے میں جو روایات وارد ہوئی ہیں، فرماتے ہیں اہل سنت کا امام مہدی بلاد مشرق سے ظاہر ہوگا،
نہ کہ سامرا کی غار سے، جیسے کہ رافضیوں کا عقیدہ ہے، اور یہ عقیدہ محض حماقت، شیطان کی طرف سے شدید گمراہی اور دھوکہ دہی ہے۔ اس عقیدے کی دلیل نہ اللہ کے قرآن میں ہے، نہ مصطفیٰ علیہ السلام کے فرمان میں ہے، اور نہ ہی عقل اس کو تسلیم کرتی ہے۔ خوف کی وجہ سے چھپ گئے، خوف کا معاملہ ختم ہو گیا، اب کیوں نہیں باہر آتے ہیں؟ وہ تب آئیں گے جب ظلم و ستم بڑھ جائے گا، امت پہ کتنا ظلم ٹوٹ رہا ہے، کیوں نہیں باہر آتے؟ یہ ڈرامے بازی ہے، یہ دھوکہ دہی ہے، یہ قصے کہانی ہے، یہ مال کھانے کا طریقہ ہے جو ذاکروں نے اپنی عوام کے لیے بنا رکھا ہے۔ دوسرا شخص جس نے مادی ہونے کا دعویٰ کیا، وہ عبداللہ بن سبا نے دعویٰ کیا کہ سیدنا علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہ ورضا مہدی منتظر ہیں، اور اس کا خیال تھا کہ وہ دنیا میں واپس پھر آئیں گے۔ تیسرا جس نے مہدی ہونے کا دعویٰ کیا، وہ مختار بن عبید ثقفی، اس نے کہا کہ محمد بن حنفیہ جو 80 ہجری میں فوت ہوئے وہ مہدی منتظر تھے۔ محمد بن عبداللہ بن حسن بن علی بن ابی طالب جو 145 ہجری میں فوت ہوئے، یہ بہت روزے دار، بڑی نمازیں پڑھنے والے، اللہ کے بڑے نیک انسان، ان کے دور میں کچھ لوگ فتنے میں مبتلا ہو گئے اور سمجھنے لگے کہ یہی امام مہدی ہیں۔ مہدیت کا دعویٰ کرنے والوں میں ایک نام عبید اللہ بن میمون کا بھی ہے، اس نے 325 ہجری میں وفات پائی، اس کا دادا یہودی تھا۔ عبید اللہ فرقہ کرامتہ کا بانی تھا جنہوں نے مسلمانوں کا قتل عام کیا، اور 317 ہجری میں بیت اللہ سے حجر اسود کو چوری کر کے بھاگ گیا۔ یہ لوگ کفر و الہاد میں یہود و نصارہ سے 2 قدم آگے بڑھے ہوئے تھے، انہوں نے مصر و حجاز اور شام میں کنٹرول حاصل کیا، وہاں پہ اپنی حکومتیں قائم کی، اور غلط بیانی کرتے ہوئے جھوٹ کا چولا پہن کر اپنی نسبت سیدہ فاطمہ کی طرف کی، اور اپنے آپ کو فاطمی مشہور کیا۔ انہوں نے اپنے عہد اقتدار میں جب حکومتیں سنبھال لی، شافی مسلک سے تعلق رکھنے والے سارے قاضیوں کو معزول کر دیا، سارے قاضیوں کو ہٹا دیا، قبروں، مزاروں، درباروں، قبر پرستی کا چرچا کیا، اس کو عام کیا، اللہ کی عبادت سے لوگوں کی گردنوں کو ہٹا کر قبروں کی عبادت، درباروں کی عبادت، بزرگوں کی پوجا پہ لگا دیا۔ امام ابن کثیر رحمہ اللہ فرماتے ہیں، فاطمیوں کا دور حکومت 280 برس سے زیادہ عرصے پر محیط ہے۔ عبید اللہ نے مہدی ہونے کا دعویٰ کیا، اور مہدیہ نامی ایک شہر کی بنیاد بھی اس نے رکھی۔ جن لوگوں نے مہدی ہونے کا دعویٰ کیا ان میں محمد بن عبداللہ بربری بھی ہے، یہ شخص 514 ہجری میں ظاہر ہوا، اس نے دعویٰ کیا کہ وہ حضرت علی کی نسل سے ہے، اس نے اپنا نسب حسن بن علی کے ساتھ جوڑ لیا۔ یہ ہیلے باز، دھوکے باز، فراڈیا انسان تھا، بہت دھوکہ دے کر لوگوں کو اپنے جال میں پھنسایا کرتا تھا، اور اس نے ایک ہیلا کیا کیا، لوگوں کو یہ تسلیم کروانے کے لیے کہ میں ہی امام مہدی ہوں، قبریں کھدوائی، کچھ لوگوں کو قبروں کے اندر لٹا دیا، اور باقی لوگوں کو لے کر ان کی قبروں پہ آیا، اور کہنے لگا قبر والوں تم میرے بارے میں کیا کہتے ہو؟ وہ جو اندر پہلے سے اپنے بندے لٹائے ہوئے تھے، وہ کہنے لگے تو امام مہدی ہے، تو علی کی اولاد میں سے ہے، معصوم عن الخطا ہے۔ انہوں نے کہا ہون ٹھیک ہے، تو اسی تے مان دے، کوئی نہیں، مردے منن ڈے میں، اب تو مان لو مجھے، مردوں نے مان لیا۔ اب اس کو پتا تھا کہ یہ بندے تو میں نے اپنے ڈالے ہوئے ہیں، یہ راز لیک آؤٹ بھی ہو سکتا ہے۔ اس نے وہی قبریں اس کی ان کے اوپر دھسا دی، اور جو زندہ پیر صاحب اندر گئے ہوئے تھے وہیں پہ مر گئے، ساروں کی قبریں دھسا کے سب کو مار دیا۔ یہ ہیلے باز، دھوکا اور فراڈیا، فراڈ کرنے والا، دھوکا دینے والا انسان۔ مہدی ہونے کے دعوے داروں میں ایک شخص محمد احمد بن عبداللہ سوڈانی، 1302 ہجری میں یہ فوت ہوا، اس نے بھی دعویٰ کیا کہ میں امام مہدی ہوں۔ یہ صوفی تھا، سوڈان پر اس نے
غلبہ بھی اور کنٹرول بھی حاصل کیا، زہد و عبادت میں مشہور ہوا، اس نے 38 برس کی عمر میں مہدی ہونے کا اعلان کیا۔ اس کا عقیدہ تھا کہ جو شخص مجھے مہدی تسلیم نہیں کرتا وہ اللہ اور اس کے رسول کے ساتھ کفر کا ارتکاب کرتا ہے، مگر یہ بھی دیگر جھوٹے دعوے داروں کی طرح ایک جھوٹا دعوے دار تھا۔ اس کا نام تھا محمد بن احمد بن عبداللہ، اور حدیث میں کیا آتا ہے مہدی کا نام کیا ہوگا؟ محمد بن عبداللہ۔ مہدیت کے دعوے داروں میں ایک شخص محمد بن عبداللہ قحطانی بھی تھا۔ یہ شخص ریاض کے سعودیہ میں، ریاض کے شہر میں ظاہر ہوا۔ اس نے ایک روز خواب دیکھا کہ وہ مہدی ہے، کچھ لوگوں نے اس کی بیعت کر لی، کچھ اس کے مرید بن گئے، اس کے ساتھ چل پڑے، اور سن 1400 ہجری میں جا کر بیت اللہ کے اندر انہوں نے اپنے آپ کو محصور کر لیا اور وہاں پر اعلان کر دیا کہ میں مہدی ہوں۔ یہ واقعہ فتنہ حرم کے نام سے مشہور ہوا اور بالآخر اس کے قتل کے ساتھ یہ فتنہ ختم ہو گیا۔ مہدی ہونے کا ایک دعوے دار سید محمد جون پوری، جو حیدرآباد انڈیا کے اندر اس کے ماننے والے، اس کی بہت بڑا سلسلہ اور جماعت وہاں پر ہے، وہ بھی کہتے ہیں کہ ہمارا یہ بھی امام مہدی ہے اور ہم اس کے ماننے والے اور اس کی جماعت چلانے والے۔ مہدی ہونے کے دعوے داروں کے آئیے معاملے پر غور کرتے ہیں۔ جب ہم یہ انکار کرتے ہیں کہ یہ جھوٹ بولتا ہے، یہ مہدی نہیں ہے، یہ مہدیت کے دعوے میں کذاب ہے، اس سے مراد ان احادیث کا انکار نہیں ہے جو مہدی کی صفات اور ان کی شان کے بارے میں آئی ہے، بلکہ یہاں پر کسی شخص کا تعین کرنا کہ یہی مہدی ہے جس کا ذکر احادیث میں آیا ہے۔ احادیث کو ہم مانتے ہیں، تسلیم کرتے ہیں، احادیث کا انکار نہیں کرتے، لیکن جن لوگوں نے اپنے آپ کو اس مقام پر فائز کرنا چاہا، جب ان کے معاملات کو دیکھتے ہیں، پڑھتے ہیں، تو وہ صفات کے برعکس ہیں جو صفات احادیث میں آئی۔ احادیث سچی ہے، یہ دعویٰ کرنے والے جھوٹ بولتے ہیں۔ کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مہدی کے معاملے کو ہوا کے اندر نہیں چھوڑ دیا، بلکہ آپ نے اس کی امت کو نشانیاں بیان کی ہیں، تفصیلات بتائی ہیں۔ مہدی لوگوں کو اپنی ذات کی طرف دعوت نہیں دے گا، نہ ہی اپنی بیعت کے لیے لوگوں کو پکارے گا، بلکہ لوگ زبردستی اس کی بیعت کریں گے اور وہ اس کو ناپسند کرے گا۔ یہاں جتنے دعوے دار ہم نے بیان کیے، انہوں نے خود دعویٰ کیا، لیکن وہ دعویٰ نہیں کرے گا، نہ ہی اپنی بیعت کی طرف بلائے گا۔ مہدی کا نام رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے نام اور آپ کے والد محترم کے نام پہ ہوگا۔ اس کا نسب سیدنا حسن بن علی تک پہنچے گا۔ حدیث میں مذکور جسمانی صفات میں اس کے اندر موجود ہونا ضروری ہے، جیسے آپ نے فرمایا چوڑی پیشانی والا، اٹھی ہوئی ناک والا۔ جن حالات میں امام مہدی کا ظہور ہوگا، ایک خلیفہ کے اختلاف، ایک خلیفہ کی موت پر اختلاف واقع ہوگا، زمین ظلم و ستم سے بھر جائے گی، تین خلفاء کے بیٹے آپ اس میں جنگ کر رہے ہوں گے۔ مہدی ایک نیک متقی شخص ہوگا، وہ علم شریعت، حکمت اور دانش سے لبریز ہوگا۔ اس کا ظہور سامرا کی غار سے نہیں ہوگا، بلکہ وہ مکہ المکرمہ میں آئے گا، حجر اسود اور مقام ابراہیم کے درمیان اس کی بیعت کی جائے گی۔ اس کی بیعت حجر اسود اور مقام ابراہیم، اس کے درمیان اس کی بیعت کی جائے گی۔ یہاں ایک سوال پیدا ہوتا ہے کہ وہ کیا حالات و اسباب تھے جن کے سبب کسی نے اپنے آپ کو مہدی کہا یا لوگ اس کے بارے میں یہ گمان کرنے لگے؟ اس کا جواب یہ ہے کہ مہدی کا دعویٰ کرنے والے بعض تو ایسے لوگ ہیں جنہوں نے حکومت لینے کے لیے، لوگوں پہ غلبہ حاصل کرنے کے لیے جھوٹ کا سہارا لیا، بہتان کا سہارا لیا، اور وہ اپنے آپ کو مہدی بنا بیٹھے تاکہ لوگوں پر حکومت کر سکے اور ملکوں کو فتح کر سکے۔ مہدیت کے بعض دعوے دار ایسے ہیں جن کا معاملہ مشتبہ تھا، لوگوں نے ان کے بارے میں یہ گمان کر لیا کہ یہ مہدی ہے، اور بعد میں واضح ہوا کہ یہ مہدی نہیں ہے۔ بعض ایسے تھے کہ ان میں سے کسی کا نام شہرت اختیار کر گیا اور اس نے اپنے مہدی ہونے کے بارے میں خواب دیکھ لیا۔ جس نے ریاض میں قحطانی، محمد بن عبداللہ قحطانی، اس نے اپنے بارے میں خواب دیکھا تھا کہ میں مہدی ہوں، اور لوگ اس کے ساتھ مل گئے اور وہ بیت اللہ میں پہنچ گیا اور وہاں اس نے اپنے مہدی ہونے کا اعلان کیا۔ یاد رکھیے، خواب کی بنیاد پہ، خواب کی بنیاد پہ شریعت کا مسئلہ اخذ نہیں کیا جا سکتا۔ شریعت اسلامیہ بند ہے اللہ کی کتاب اور مصطفیٰ علیہ السلام کے فرامین میں۔ اب کوئی خواب دیکھے اور خواب میں کہے ایک بے وقوف افریقہ کا رہنے والا اس نے خواب دیکھا
کہ میں اپنے بیٹے کو ذبح کر رہا ہوں، صبح اٹھ کے اس نے ذبح کر دیا، اس نے کہا میں نے تو ابراہیم علیہ السلام کی سنت پہ عمل کیا ہے، ان کو بھی خواب آیا تھا، ان کو بھی خواب آیا بیٹا ذبح کرنے کا، مجھے بھی خواب آیا، میں نے بھی عمل کیا. بے وقوف، تو ابراہیم ہے، تیرا بیٹا اسماعیل ہے، خواب کی بنیاد پہ دین نہیں بنا کرتا. ایک خلیفہ کے پاس امام صاحب آئے، اس نے کہا میں نے خواب دیکھا ہے کہ تو میرے بستر پہ سو رہا ہے، اور میں نے تعبیر کرنے والوں سے پوچھا ہے، انہوں نے کہا بادشاہ سلامت یہ امام صاحب آپ سے نفرت کرتے ہیں، اب میں تیرا کام تمام کرنے لگا ہوں. اس نے کہا بادشاہ سلامت میری بات سنیے، نہ آپ ابراہیم ہیں، نہ آپ کو خواب کی تعبیر بتانے والا یوسف علیہ السلام ہے. جس نے تعبیر بتائی وہ بھی غلط بتا سکتا ہے، وہ یوسف علیہ السلام نہیں ہے، اور آپ نبی ابراہیم نہیں ہے کہ آپ کو جو خواب آیا سچائی آیا ہوگا. تو خواب کی بنیاد پر شریعت کے مسائل نہیں بنے جاتے. آج تو خواب کی بنیاد پہ پورا پورا کاروبار چلتا ہے، پورے پورے فرقے چلتے ہیں. مینوں خواب آیا، پیر جی کہہ رہے سن بھی ایتھے بھی میری ایک قبر بنا، اتھے تے ہے نا ایتھے بھی بنا، بھئی کیوں یہاں کیوں بنا ایک قبر ہے؟ کہا نہیں یہاں بیٹھ کے پیر صاحب نے چلا کیا تھا، مجھے خواب میں آ کر بتایا گیا ہے. وہ اصل مسئلہ یہ نہیں ہوتا کہ مجھے خواب آیا ہے. وہ دکان چنگی چال بھی کہتا ہے پتر واسطے بھی دکان کھول لوا، پیسے ہی آن گے، ایک قبر بنانے میں کتنا خرچہ ہوتا ہے، بعد میں دکانداری چلتی رہی. مجھے خواب آیا ہے ملتان میں اجتماع کرو، مجھے خواب آیا ہے کراچی میں اجتماع کرو، مجھے خواب آیا اللہ کے نبی نے آ کے کرایہ مانگا، ٹکٹ مانگا، روٹی مانگی، پیسے مانگے. یہ کذاب اور دجال، یہ خوابوں کے اوپر اپنے دین کے مسئلے بنانے والے، ان کو خواب آئے نہ آئے پیٹ میں سے خواب کی آوازیں ضرور آتی ہیں، نواں خواب کاڑتا کے چار پیسے چنگے آن. یہ کذاب اور دجال ہے. اسلام قرآن و حدیث کے اندر بیان ہو گیا، اب خوابوں کی بنیاد پہ کچھ نہیں کہا جا سکتا. یاد کر لے ایک اصول کو، اگر کوئی شخص مہدی ہونے کا دعویٰ کرے اور احادیث میں بیان کردہ علامات نشانیے اس میں نہ پائی جائے اور دجال کا ظہور نہ ہوا ہو تو ایسا شخص جھوٹا ہے، کذاب ہے، دجال ہے. اسی طرح اگر کوئی شخص عیسیٰ علیہ السلام کا نام لے کر کہے کہ میں مسیح ہوں یہ دعویٰ کرے اور دجال کی اس کی آمد سے پہلے دجال نہ نکلا ہو تو یہ شخص بھی کذاب اور دجال ہے، کیونکہ بعض لوگوں نے مہدی کے ظہور کا انکار کیا ہے. آئیے انکار کرنے والوں کے دلائل پہ ایک دو منٹ میں نظر دوڑاتے ہیں. وہ کہتے ہیں جی مہدی کا ذکر ہم اس لیے تسلیم نہیں کرتے کیونکہ قرآن پاک کے اندر نہیں آیا، قرآن پاک کے اندر نہیں آیا، لہذا ہم تسلیم نہیں کرتے کہ امام مہدی آنے والے ہیں. اگر انہوں نے آنا ہوتا تو پھر قرآن پاک میں آتا. وقت ہو گیا ہے، انشاءاللہ اگلے درس کے اندر اس تفصیل کو پورا کریں گے. اقول قولی ہذا.